बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अडियाला जेल में आज इमरान खान के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड केस जो स्कैंडल है उनका नैब का, वो उसकी समाअत थी। और आज इस मौके पर उन्होंने हस्ब मामूल जब मीडिया वहाँ मौजूद था और उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों से आज बात भी की। और वो सारी बातचीत में उनका ये कहना था कि ख़ास तौर पर ये जो 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं, सिविलियन मुल्ज़मान जो इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स में हैं, उनके केसेस वहाँ चल रहे हैं और वो मिलिट्री की कस्टडी में हैं, और उनका जो केस है वो सुप्रीम कोर्ट में भी चल रहा है। उस हवाले से इमरान खान का ये कहना था कि जो वहाँ के ये जो 9 मई के जितने भी इंसिडेंट में जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, ये अगर सीसीटीवी फुटेज निकाल कर देखी जाए तो पता चल जाएगा कि इसके असल मुल्ज़मान जो हैं वो कौन थे। उनका ये कहना है कि इस वक्त जितनी भी फुटेजेस सामने लाई जा रही हैं मीडिया के ऊपर और सोशल मीडिया पर, वो तमाम की तमाम जो हैं वो एक ख़ास ज़ाविये से ली गई फुटेज हैं, जिसमें मखसूस अफराद जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं, जबकि जो इसकी असल फुटेज है, जो कि सीसीटीवी फुटेज है, वो किसी भी तौर पर सामने जो है वो नहीं लाई जा सकी। उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से मुतालबा किया है कि वो इसके ऊपर बाकायदा जुडिशल इंक्वायरी करें, जुडिशल एक कमीशन तश्कील दें जो इस पूरे 9 मई के वाक़यात के ऊपर पूरी तहकीकात करें, और वहाँ पर फिर पता चले कि ये जो असल सीसीटीवी फुटेजेस थी वो क्यों सामने नहीं लाई गई, उनको क्यों मंजर आम पर नहीं लाया गया, क्योंकि वो असल में कैंडिड कैमरा होता है। हम जो फुटेज बनाते हैं अपने से या किसी दूसरे की फुटेज बनाई हुई मुस्तार लेते हैं, तो वो होती है जो कि आप अपने एंगल से बना रहे होते हैं। तो उनका ये कहना था कि जो असल फुटेजेस हैं वो सीसीटीवी फुटेज है, और उस सीसीटीवी फुटेज को अभी तक सामने नहीं लाया गया है, उसको छुपा लिया गया है, उसको चोरी कर लिया गया है, इसलिए कि उसमें जो 9 मई के दहशतगर्दी कह लें या जो 9 मई के वाक़यात थे तोड़ फोड़ के, और उसमें असल मुल्ज़मान जो हैं उनका चेहरा जो है वो नज़र आ जाएगा, वो एक्सपोज हो जाएंगे। तो उनका ये मुतालबा था कि इसके लिए न सिर्फ ये कि बाकायदा इंक्वायरी की जाए, बल्कि एक जुडिशल कमीशन जो है वो इसकी इंक्वायरी करे, उसको तश्कील दिया जाए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। इमरान खान ने इस हवाले से जज्बाती तौर पर उन्होंने कहा कि वो कहते हैं जी मुझे या कैद में रखना है तो बेशक रखें, लेकिन जो ये सिविलियंस जो पकड़े हुए हैं, जो कारकुनान पकड़े हुए हैं 9 मई के इल्ज़ामात में, उनको छोड़ दें। इसलिए कि अभी उन्होंने रेफ़र किया कि जी जो सुप्रीम कोर्ट में कार्रवाई हुई है उस हवाले से भी पता चला है कि बहुत से मुल्ज़मान जो हैं वहाँ इवन मिलिट्री कोर्ट में भी उनको बेगुनाह साबित हुए हैं, लेकिन उनकी रिहाई जो है वो सिर्फ इस वजह से मुमकिन नहीं हो पा रही कि वो एक यानी कि जो यूं को ये केस जो है अभी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा हुआ है कि जब तक इस केस का फ़ैसला नहीं हो जाता उस वक्त तक यानी कि जो मुल्ज़मान हैं उनसे मुतालिक कोई फ़ौजी अदालत जो है वो फ़ैसला जारी नहीं करेगी। तो इस बुनियाद पर उनका ये कहना था कि जो इसके लिए बाकायदा तौर पर एक जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए जो ये इंक्वायरी करें, क्योंकि अभी तक इसमें जो मुल्ज़मान हैं उनको तकरीबन 10 माह हो गए हैं और वो लोग जो हैं एक ट्रायल भुगत रहे हैं। उनके जो घर वाले हैं वो परेशान हैं, उनके जो अहले खाना हैं उन्होंने तशवीश का इजहार किया है, और चूँकि मामला जो है न सिर्फ ये कि एक तरफ वो फ़ौजी अदालतों में है और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में है, तो इस सारे मसले में जो दरमियान में जो मार खा रहे हैं, जो पिस रहे हैं, जिनके बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है, वो कारकुनान हैं जो कि इन इल्ज़ामात में पकड़े हुए हैं। इसके अलावा उन्होंने साइफ़र के ऊपर भी बात की। साइफ़र में उनका ये कहना था साइफ़र के ऊपर उनका ये कहना था कि यहाँ कोट किया जा रहा है कि डोनाल्ड लू ने अपने इसमें हमारा जो बयानिया था उसके ख़िलाफ़ बात की है, और उन्होंने बताया कि कोई बैरूनी साजिश जो थी वो रजीम चेंज के लिए नहीं थी, और जो साइफ़र था उसका रजीम चेंज से कोई ताल्लुक़ नहीं था, और बैरूनी दबाव या अमेरिका का भी इस हवाले से कोई ताल्लुक़ नहीं था। तो इस पे उन्होंने ये कहा कि डोनाल्ड लू जो है वो कभी ये कह ही नहीं सकता था कि उनका मुल्क जो है या उनकी जो रियासत है या उनकी जो हुकूमत है वो उसमें मुलव्वस है। अगर ऐसा हो जाता
ڈونلڈ لو جو ہے وہ ایک پروٹوکول کے تحت ہی ہے، کسی بھی ملک کا کوئی بھی جو سفیر ہے وہ کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ نہیں دے سکتا جو کہ ان کی نیشنل انٹرسٹ کے خلاف ہو. اسی لیے ڈونلڈ لو نے جو کچھ کہا وہ اس نے اپنے نیشنل انٹرسٹ میں، امریکہ کے انٹرسٹ میں بات کی ہے، کیونکہ عمران خان کہتے ہیں کہ اگر ڈونلڈ لو یہ بات مان لیتا کہ ہاں رجیم چینج میں امریکہ کا دباؤ تھا، امریکہ کا کردار تھا، تو ایسی صورت میں جو بائیڈن کی حکومت ہے وہ ایٹ رسک ہوتی، وہ ختم ہو جاتی. اس کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک ان کے سامنے ایک چیلنج ہوتا اس نیریٹو سے نمٹنے کے لیے. تو کبھی بھی ڈونلڈ لو یا کوئی اور بھی سفیر ہوتا وہ کبھی بھی یہ اس بات کو اکنالج نہیں کرے گا کہ ہاں یہ معاملہ جو تھا اس میں امریکہ کا کوئی کردار تھا یا کوئی پاکستان کی حکومت چینج کرانے کے لیے کوئی بیرونی کردار تھا. اس کے علاوہ جی ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، وہ اس میں یہ ہے کہ ان کا کہنا تھا کہ جو انتخابات میں نہ صرف یہ کہ 9 مئی کے انکوائری کرائی جائے بلکہ 8 فروری کو جو الیکشن ہوا ہے انہوں نے اس کا بھی مطالبہ کیا ہے کہ اس کے اوپر بھی شفاف انکوائری کروائی جائے، کیونکہ ابھی تک یہ معاملات جو ہیں وہ الیکشن کمیشن اور دیگر جو نچلی عدالتیں ہیں وہاں پر گھوم رہے ہیں، جبکہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ جب اتنے بڑے پیمانے پر شکایات آئی تھیں اور ریگنگ کے الزامات جو ہے وہ آئے تھے اور ایک حد تک وہ پروف بھی ہو گئے تھے، جو انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشنز تھیں، جو نیشنل اور انٹرنیشنل آبزرورز تھے، جو آرگنائزیشنز تھیں جو کہ اس الیکٹورل پروسیس کو مانیٹر کر رہی تھیں، ان کی رپورٹس کو سامنے رکھتے ہوئے ساری دنیا نے یہ دیکھا ہے کہ ہاں ریگنگ کے الزامات ہوئے تھے. یہاں پر فارم 47 اور فارم 45 کے درمیان ایک بہت بڑا گیپ تھا، ایک ٹرانزیشن تھی، ایک فیز تھی، جو کہ ایک بہت بڑا گیپ ہے جس کو کہ برج کرنا جو ہے وہ کسی بھی قاعدے و قانون کے تحت ممکن نہیں ہے. اس لیے ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کے اوپر بھی ایک پورا جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ تشکیل دیا جائے، جو اس 8 فروری کو ہونے والے جو الیکشن ہیں ان میں جو دھاندلی ہوئی ہے اس کے الزامات کی شفاف اور آزادانہ اور منصفانہ تحقیقات کروائے. ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا اسمبلی کے اراکین ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اڈیالہ جیل کے باہر جا کر عمران خان سے اظہار یکجہتی کریں گے. یعنی یہ اراکین اسمبلی خیبر پختونخوا کے پنجاب میں آئیں گے، اور چونکہ اڈیالہ جیل پنجاب کی جورسڈکشن میں ہے تو یہ پنجاب میں آ کر احتجاج کریں گے اور اظہار یکجہتی کریں گے. اس حوالے سے یہ جو بنایا گیا ہے، یہ کور کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا ہے پی ٹی آئی کے، اور اس میں یہ کہا گیا کہ چونکہ عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندیاں ہیں اور وہاں پر ایون ایک وقت تھا کہ اس کے باہر بھی میڈیا ٹاک نہیں کرنے دی جا رہی تھی، اور پنجاب حکومت نے اس حوالے سے ایک نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا ہوا تھا کہ انہوں نے ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگا دی تھی. تو اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے چونکہ ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہے اور چونکہ اس کے اوپر کوئی انصاف ابھی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا اور کوئی بظاہر ریلیف نہیں مل رہا، تو ان کی رہائی کے لیے ان کے اوپر جو بے بنیاد اقدام جو مقدمات ہیں ان کے خاتمے کے لیے ان سے اظہار یکجہتی کی جائے گی، اور تمام خیبر پختونخوا اسمبلی کے جو اراکین ہیں وہ یہاں پر آئیں گے اڈیالہ جیل کے باہر اور اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کریں گے. یہ اظہار یکجہتی بھی ہوگا اپنے ان کے قائد کے ساتھ جو کہ قیدی نمبر 804 ہے. تو یہ ڈیولپمنٹ ہے جی، اور ابھی یہ معاملہ جو ہے وہ چلے گا. حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس حوالے سے جیل سپرنٹینڈنٹ کو نوٹس بھی جاری کیے ہوئے ہیں، اور اس میں یہ کیس جو ہے ابھی بھی چل رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہاں پر جیل سپرنٹینڈنٹ کو یہ بارہا یہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ کس کی ہدایات پر یہ ساری اجازت دیتے ہیں اور کسی کو روکتے ہیں ملاقات سے. تو اس حوالے سے جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہیں وہ تو کوئی جواب نہ دے سکے، لیکن سپریم کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج تھے جو یہ کیس سن رہے تھے انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں یہ کہا تھا کہ ہمیں سب معلوم ہے کہ یہ جو احکامات ہیں یہ کہاں سے آتے ہیں اور کون یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپریٹ کر رہا ہے. یہ میٹنگز جو ہوتی ہیں، جو اجازت نامے ملتے ہیں، میڈیا کو اندر جانے کی اجازت اور جو ملاقاتیوں کو اجازت دی جاتی ہے، وکیلوں کو ایون اجازت دی جاتی ہے، یہ اجازت نامے کہاں سے آتے ہیں، کس کی ہدایت پر آتے ہیں،
یہ ان کا کہنا تھا کہ جی ہمیں معلوم ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ بات کہتے ہوئے انہوں نے اپنی بھی بے بسی کا اظہار کیا تھا اور یہ کہا تھا جس میں ان کا یہ کہنا تھا، جس سے ظاہر یہ ہوتا تھا، ایک امپریشن یہ آتا تھا کہ عدالتیں بھی بعض جگہ جو ہیں وہ بھی ان کی بھی لمیٹیشنز ہوتی ہے، وہ بھی ایک حد تک ہی انصاف کے تقاضے جو ہے وہ پورے کر سکتی ہیں، اور اس کے آگے ان کی بھی مجبوریاں جو ہیں وہ آڑے آ جاتی ہیں۔ تھینک یو۔